اللہ تعالیٰ نے اسلام ایک کامل مکمل دین نازل کیا. جیسے اس دین کے اندر عقائد، عبادات، معاملات کی تعلیمات ہیں، ایسے ہی اس دین میں اخلاق اور آداب بھی سکھائے گئے. اسلام یہ چاہتا ہے کہ میرے ماننے والے با ادب ہوں، بے ادب بد تہذیب نہ ہو. با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. اللہ تعالیٰ نے اس میں آداب اور اخلاق بیان کی ہیں سورہ حجرات. سب سے پہلے اللہ نے اپنا ادب بیان کیا. اللہ کا ادب ہے کہ وہ خالق کے، باقی سب مخلوق ہیں، سب اس کے بندے بن کے رہیں، اس کے ماتحت رہیں، اس کا حکم مانیں، ایک اللہ کے آگے جھکیں، دوسرے کے آگے نہ جھکیں، ایک اللہ سے مانگیں، دوسرے سے نہ مانگیں، ایک اللہ کی نرمیا چڑھاوا دیں، دوسرے کے لیے نہ دیں. اللہ خالق ہے، بہت بڑی طاقت والا، سارے انبیاء، صلحاء، زہداء، شہداء، اتقیاء اور سارے قبروں والے، مزاروں والے، درگاہوں والے، آستانوں والے، سارے فرشتے، سارے جن انسان، پوری کائنات، بادشاہ، رعایا، سردار، وڈیرے، سب اللہ کے بندے، غلام اور اللہ کے آگے مانگنے والے اور اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں. ایک اللہ بے پرواہ، جو چاہے، جب چاہے، جیسے چاہے، جس طرح چاہے کرے، نہ کسی کی طاقت کے آگے مجبور اور نہ کسی کی محبت کے آگے مجبور. یہ اللہ کا ادب ہے. اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کیا ہے؟ یہ جو اللہ نے فرمایا کہ رسول سے آگے نہ بڑھو، کیا مطلب ہے اس کا کہ رسول سے آگے نہ بڑھو صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر کر رہے ہوں، چل رہے ہوں، تو آپ کے پیچھے چلو، آپ کے آگے نہ چلو؟ کیا اس کا یہ مطلب ہے؟ نہیں. سیرت طیبہ طاہرہ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں، چلنے میں کئی دفعہ آگے چلا کرتے ہیں، کئی دفعہ درمیان میں، کئی دفعہ دائیں ہوتے، کئی دفعہ بائیں ہوتے، اور کئی دفعہ ایسے ہوتا کہ سارے مریدان باصفا آگے جا رہے ہیں اور میرے کارواں پیچھے سے سامان اٹھاتا ہوا آ رہا ہے. اس کا مطلب ہے یہ بات تو یہاں نہیں ہے کہ اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھو صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے، یہ نہیں. اچھا، بیٹھنے میں یہ بات، بیٹھنے کے سلسلہ میں آپ سے آگے نہ بیٹھو، یہ بھی بات نہیں ہے. کیونکہ حاتم طائی جو عرب دنیا میں بڑا مشہور آدمی تھا، بڑا سخی تھا حاتم طائی، اس کا بیٹا علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ عیسائی عالم تھا، بڑا سردار تھا، یہ مسلمان ہو گیا، صحابی بن رضی اللہ. لیکن جب یہ پہلی دفعہ آپ سے ملا نا، وہ بیان کرتا ہے کہ میں آپ کے پاس آیا، آپ کو میرا پتہ چلا کہ عدی آیا ہے، حاتم طائی کا بیٹا، تو آپ نے مجھے کہا آؤ میرے ساتھ، میں آپ کے ساتھ چل پڑا. جہاں آپ تشریف فرمانے لگے، بیٹھنے لگے، وہاں جو تکیہ پڑا تھا آپ کے لیے، تو وہ تکیہ آپ نے اٹھا کے میری طرف کر دیا کہ تم اس پر بیٹھو. ابھی حاتم طائی کا لڑکا، اور خود آپ بالکل نیچے زمین جو تھی اس پر بیٹھے. اس کا مطلب ہے یہ بات بھی نہیں ہے کہ آگے نہ بڑھو. شاید کھانے میں ہوگی بات کہ پہلے نہ کھاؤ رسول اعظم سے، پہلے رسول اعظم کھائیں گے پھر آپ کھائیں، شاید یہ بات ہو. نہیں، سیرت طیبہ طاہرہ
سے بات معلوم ہوتی کہ یہ بات نہیں ہے. غزوہ خندق کے موقع پر مشہور واقعہ, جناب جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا کہ میرے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت بھوک لگی اور اتنی بھوک ہے کہ چہرے سے زہر ہو, زیادہ بھوک ہو تو چہرہ سے محسوس ہوتی ہے, تڑپ اٹھ. گھر میں جا کے پوچھا کہ کچھ گھر میں ہے؟ ان کی زوجہ محترمہ نے بتایا کہ ہاں کچھ دانے ہیں جو کہ وہ چھوٹا سا بکری کا ایک بچہ ہے, 10-12 کا کھانا بن سکتا ہے. پر ٹھیک ہے, تیاری کرو. جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آہستہ سے کہا کہ جناب ہمارے گھر میں 10-12 آدمی کے کھانے کا انتظام ہے, اور چند آپ اپنے ساتھی لے کے آپ ہمارے گھر میں تشریف لائیں. آپ نے اعلان کر دیا, خندق والو, مجاہدو, جہاد کرنے والوں, آپ سب کی دعوت ہے اور جابر کے گھر. جو کام بھی آپ کرتے تھے اللہ کے حکم سے کرتے تھے. جابر رضی اللہ عنہ پریشان ہوئے, گھر میں جا کے بتایا کہ وہ تو سارے ہی آ رہے ہیں. اچھا اس وقت کی عورتیں بھی کتنی اللہ والیاں, زیرک دانا, سمجھدار. اللہ بیوی کے نیک ہونے کی جو علامات ہیں یا نشانیاں, اس میں یہ بھی بات ہے کہ وہ مشیرہ ہے, رفیقہ ہے, اپنے خامن کو ہر معاملہ میں حوصلہ دینے والی اور مشورہ دینے والی. یہ نہیں کہ خامن باہر بادہ کر کے آ جائے اور گھر سے جناب اللہ معاف فرمائے جو ہے جواب مل جائے. اس کو سارے ہمارے اللہ تعالیٰ ان مائیوں پر بھی کروڑوں رحمتیں نازل کرے اور صحابہ کرام. آپ نے بتا دیا نا, آپ نے بتا دیا نا کہ ہمارے پاس آپ کیا بول رہا, اللہ جانے, اللہ کا رسول. تھوڑی دیر کے بعد پیغام آ گیا, جابر رضی اللہ تعالیٰ, آٹا گوندنا ہے نا, پکانا شروع نہیں کرنا جب تک میں نہ ہوں, ہنڈیا سے سالا نہیں نکالنا جب تک میں نہ ہوں. آپ تشریف لائے, آپ نے اللہ سے دعا کی, اللہ تیری راہ میں کھڑے ہیں, اندر کھود رہے ہیں, آدھی آدھی کھجور دے رہا تھا ان کو, بھوک بہت ہے, انسان میں جب تک زندہ ہے تو کھانا پینا تو ہے, تو یا اللہ ان کی دنیا تو نہیں بنی, ان کی آخرت ہے, اور دنیا نے ان کو کھانا دیا. اللہم لا عائشہ اللہ صلاح فقر الانصار والمہاجرہ, کھانے میں برکت ڈال. اللہ تبارک و تعالیٰ رزق دیتا ہے, اس میں برکت بھی اللہ ہی ڈالتا ہے. اللہ تو پھر اللہ ہے, اللہ اکبر. پھر آپ نے اپنا لب مبارک, اپنا تھوک آٹے میں ڈالا, ہنڈیے میں ڈالا. جابر رضی اللہ تعالی, جی, بلا پکانے والی کو پکائے روٹی, اور آپ خود ہنڈیا کے پاس بیٹھ کے بلا ساتھیوں کو, اب 10 بیٹھے ہیں, 12 بیٹھے ہیں, جتنے بیٹھتے ہیں, ادھر سے روٹی دو, ادھر سے آپ خود سالن ڈال کے دے رہے ہیں. اب وہ 10-10, 12-12 کھاتے گئے, تقریباً کوئی 1400 کے قریب تھے سارے کھا. جابر رضی اللہ تعالی, سارے یہاں مصروف ہیں, کوئی کام کرنے والا, کوئی مزدوری کرنے والا, سارا بی بچے ان کے تو گھر میں بھوکے ہیں, یہ تو یہاں جان میں لگے ہوئے ہیں, لو یہ روٹیاں اور یہ سالن اٹھاؤ برتن میں. گھروں میں دیکھے جب 1400 کے قریب صحابہ کرام کھا چکے اور مدینہ کے سارے مسلمان گھروں میں کھانا پہنچ گیا, تو سید الاولین والآخرین, امام المجاہدین, رہبر رہنما, مقتدا و پیشوا, امام اعظم, قائد اعظم, مرشد اعظم,
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بعد میں کھانا کھایا. یہ بھی بات نہیں ہے کہ آگے بڑھو. اتنا بات سمجھنے والی ہوتی ہے نا, وہ لوگ نہیں سمجھتے مسلمان. اب یہاں سے بات تو یہ سمجھنے والی ہے کہ اللہ کی بڑی طاقتیں, اللہ چاہے تو رزق بڑھا دیتا ہے, اللہ چاہے تو برکت ڈال دیتا ہے, اور اللہ جہاد والوں سے محبت کرتا ہے, اور جہاد والوں کے لیے اللہ تعالیٰ معجزات دکھاتا. اور اکثر معجزات, سن لو, اکثر معجزات جو ظاہر ہوئے جہاد کے اندر ظاہر ہوئے اور جہاد کے موقع مجاہدین کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھیوں کا کتنا خیال تھا, اور آپ میں کتنی تواضع تھی, کتنی انکساری تھی. سبب تو یہ سمجھنے والے ہیں, لیکن ہندوستان پاکستان کے شریعت میں لوگوں نے عجیب ذہن بولو جی پڑھا ہے وہ واقعہ, وہ خندق والا, جابر والا, دعوت والا پڑا ہے, ہاں پڑا تو ختم کا ثبوت تو وہاں سے ملتا ہے. اس نے کیا بلندی, کیا پستی, وہاں کیا سمجھایا جا رہا ہے اور کیا سمجھنا چاہیے. ہر وقت پیٹ پلیٹ پیٹ پلیٹ, کیا سوچ ہے, کتنی اونچی بات ہے اور اس کے اندر کتنے سبق. سب گئے. اصل میں پہلے میں نے شاید بات کی ہے, پتہ نہیں, میں تو اب کر دیتا ہوں. لوگ دو قسم کے, دنیا میں لوگ دو قسم کے, کلمہ پڑھنے والے دو قسم کے, ایک ہے متبع, ایک ہے مبتدع. متبع کا معنی ہوتا ہے پیروی کرنے والا. وہ کون لوگ ہیں؟ کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول, کیا معنی ہے اس کا؟ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. اور عبادت کرنی کیسے؟ محمد الرسول, محمد اللہ کے رسول. اذان میں پڑھا اللہ رسول, خطبے میں پڑھا اللہ رسول, اتیات شرد میں پڑھا اللہ رسول, قرآن میں پڑھا اتی اللہ واتی الرسول, یہ اللہ کی بات مانو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور قبر میں بھی پہلا سوال رب کا, دوسرا رسول کا ہوگا. کس وجہ سے متبع نے اپنا عقیدہ نظریہ لائن یہ طے کی کہ جو اللہ کہے گا, جو رسول کہے گا, وہ میرا عقیدہ ہے, وہ میرا نظریہ. مثلا عقیدے کا مسئلہ, تو متبع کیا دیکھے گا کہ عقیدے کی ایتیں کیا کہتی ہیں, عقیدے کی حدیثیں کیا کہتی ہیں. یہ ایتیں اگر سمجھتا ہے تو ٹھیک ہے, حدیثیں سمجھتا ہے تو ٹھیک ہے. یہ تو کسی عالم سے ایتیں اور حدیثیں سمجھتا ہے اور اپنا عقیدہ بناتا ہے, یہ ہے متبع. مسئلہ ہے نماز کا. نماز کے متعلق جو ایتیں ہیں, نماز کے متعلق جو حدیثیں ہیں کیا کہتی ہیں, نماز کا مقام, نماز کے پڑھنے کا طریقہ, نماز کیا ہے, وہ وہاں سے سبق لیتا ہے. متبع پیروی کرنے والا. درود کا مسئلہ ہے, سوچے گا قرآن کیا کہتا, حدیث کیا کہتا. یعنی اس کا اپنا کوئی ذہن نہیں, کوئی نظریہ نہیں, کوئی سوچ نہیں, کوئی فکر نہیں, کوئی لڑی نہیں, کوئی دھڑا نہیں, کوئی پالٹی نہیں, کوئی مطلب. وہ دیکھتا ہے اللہ کیا کہتا ہے, اس کا رسول کیا. اور ہونا بھی یہی چاہیے, کلمے کا یہی مطلب, اذان کا دوائی کا یہی مطلب. یہ ہے متبع, اس کو کوئی مسئلہ نہیں, کوئی پریشانی نہیں, کوئی کسی کے ساتھ اس کا جھگڑا نہیں, کوئی اس کو ماتھے پہ بال ڈالنے کی, پریشان ہونے کی, جھگڑا کرنے کی ضرورت ہی نہیں. یہ سارے اللہ کے بندے ہیں, محمد رسول کی امت ہے ہمارے پاس, جو اللہ کے رسول کا رسول کرتے ہیں. بھائیوں سے محبت رکھو, مسلمانوں سے محبت رکھو, ان کے لیے دعائیں کرو. بڑا ہے تو مجھ سے افضل ہے, اس کے لیے کیا جانا. چھوٹا ہے تو مجھ سے افضل ہے, اس کے گناہ کم ہے. کتنے معاشرے میں سکون آئے گا, امن آئے گا, استحکام آئے گا, پیار محبت آئے گی, اتفاق آئے گا, اتحاد آئے گا. یہ ایک لائن, کاش سارے مسلمان اس لائن کو اپنا. ایک ہے مبتدے. مبتدے کا مطلب ہے نیا طریقہ اختیار کرنے والا یا نئے طریقے کو اپنانے والا. انہوں نے پہلے سے اپنے آپ کو طے کر لیا, ہم فلاں, ہم کہہ دیتے سارا معلوم ہے,
میں حنفی، میں شافی، میں مالکی، میں حنبلی، میں نقشبندی سہروردی، میں بریلوی، میں دیوبندی، میں فلاں فلاں. اس نے پہلی ایک مقرر کر لی ہے، یہ حصار ہے، یہ دائرہ ہے، میں نے اس کے اندر رہنا ہے، میں نے اس سے نہیں نکلنا. اس نے یہ پہلے طے کر لیا ہے کہ بس یہ جو اس میں عقیدہ ہے، جو اس میں نظریہ ہے، جو اس میں کھانا پینا ہے، جو اس کے اندر پہننا ہے، میں نے وہ اختیار کر. یہ ایک طے شدہ بات پہلے اس نے اپنے آپ کو پابند کر لیا. اب مسئلہ نماز کا آئے گا، درود کا آئے گا، کھانے پینے کا، وہ یہ نہیں دیکھے گا. ہونا تو یہ چاہیے نا متبع کی طرح کہ وہ دیکھے کہ اللہ کیا کہتا ہے، رسول کیا کہتا ہے. وہ یہ نہیں کہے، وہ یہ دیکھے کہ ہمارا نظم کیا ہے، ہمارا کیا. چنانچہ اب ایتیں آئیں گی، حدیثیں آئیں گی، ان کا وہ مطلب مفہوم یا اس کے جو پیشوا ہیں وہ بتائیں گے، یا خود وہ یعنی ایتوں حدیثوں کو پھیر کے بدل کے اس نظریے کے مطابق کریں. اگر ہو جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ایت جہاں کھڑی ہے کھڑی رہے، حدیث جہاں کھڑی ہے کھڑی رہے. زمین جنبت، جنبت نہ جنبت، گل محمد ہم تو یہ ایک، یہ نظریہ یہ لائن ہے. اور یہ وجہ ہے کہ اس لائن نے، میں نے شاید واقعہ آپ کو سنایا تھا کہ میں مدینہ شریف میں پڑھتا تھا تو میں مسجد نبی میں درس دیتا ہوں الحمدللہ 4 سال تک اردو میں، تو مجھے عربی کہتے تھے کہ ان کو نماز سکھایا کر. درس دیتے نا اپنے پاکستانیوں کو، ہندوستانی بنگلہ اردو والوں کو، وہاں بیٹھتے تھے اردو والے جو وہاں سعودی میں کام، جو باہر امریکہ کینیڈا فرانس برطانیہ سے آتے اردو والے، عمرہ حق کے لیے. وہ مجھے کہتے تھے کہ تو ان کو نماز سمجھایا کر، کیونکہ جب رکوع کے بعد امام مسجد نبوی کھڑا ہوتا ہے، مسجد نبوی کا امام جب کھڑا ہوتا ہے نا سیدھا اور پڑھتا ہے یہ حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، کیونکہ نماز میں ہم 22 دفعہ کہتے ہیں اللہ اکبر، اللہ اللہ بہت بڑا، اللہ بہت بڑا، اللہ بہت بڑا. اور جو بڑے ہوتے ہیں نا وہ سنتے نہیں، بڑے بھی سنتے، لیکن اللہ نے یہاں تسلی دی کہ سامع اللہ لمن حمد، سن لی اللہ نے اس کی جس نے اس کی تعریف کی. بڑا بھی بہت ہے، سنتا بھی بہت ہے، تو کرو نا تعریف. اب ہم تعریف کرتے ہیں، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ربنا ولك الحمد حمدًا كثيرًا طيبًا مباركًا فيه، اے ہمارے رب آپ کے لیے اتنی تعریف ہے، بہت زیادہ پاکیزہ برکت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے 30 سے زیادہ فرشتے دکھائے جو نیکیاں لکھ رہے تھے اس کی جس نے حمدًا كثيرًا طيبًا مباركًا فيه. لوگوں کو 70-70 سال ہو گئے ہیں، لوگ باتیں تو بہت کرتے ہیں لیکن حمدًا كثيرًا جیسے اتنی سنہری جیسی جملے پڑھنے، یاد کرنے، کہنے کے، ہمارا یہ بچہ چھوٹا رہتا ہے اس سے سنی باتیں تو لوگ محبت، ہمیں محبت ہے، تمہیں محبت نہیں، ہمیں نہیں، وہ چھوڑو یار جھگڑوں کو، عمل کی کیفیت بنا. تو مجھے وہ کہتے تھے کہ جب امام مسجد نبوی رکوع کے بعد کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے حمدًا كثيرًا طيبًا مباركًا فيه، کچھ اس کے ٹائم میں وہ کھڑا ہوتا ہے اور تمہارے پاکستانی جو ہے نا سجدے میں جانے کے لیے، نیچے جھکنے کے لیے ایسے سر نیچے کرتے رہتے ہیں، جانے کے لیے جاتے اس لیے کہ امام گزارے کھڑے ہیں، یہ ایسے ایسے کرتے رہتے ہیں. ان کو مسئلہ کیا ہے، ان کو کیا، عربیوں کو سمجھ نہیں آتی بھی انہوں نے کی، ان کو کیا مسئلہ. میں نے پھر میں سمجھاتا تھا وہی مسئلہ جو میں آپ کو اب سمجھا رہا ہوں، وہ مبتدی والا. میں نے کہا یہ جو لوگ ہیں نا کلمہ پڑھتے ہیں، ماشاء اللہ یہ مسلمان ہیں، اللہ رسول سے بڑی محبت ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ مدینہ بہت اچھی جگہ، یہ کہتے ہیں کیا بات ہے مسجد نبوی کی، سبحان اللہ. یہ کہتے ہیں، نظریہ رکھتے ہیں کہ روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کا باغیچہ ہے مسجد نبوی کا ٹکڑا، الحمدللہ. یہ کہتے ہیں الحمدللہ کہ مدینہ طیبہ کی گلیاں کیا شان ہے، یہاں سرکار لائیاں پڑھیں غریب، لیکن نما دادی والی، نانی والی، بیبے والی، آنٹی والی، برادری والی، برادری والی، بابے دادے والی، یہ کہتے ہیں.
کہتے تھے نماز ہو. وہ مجھے کہتے تھے کہ ان سے پوچھ اپنے پاکستانیوں سے کہ وہی یا مدینہ میں آئی تھی یا وہاں فیصل آباد لاہور میں آئی تھی. ان سے پوچھ جبریل علیہ السلام کہاں آئے تھے, ان سے یہ تو پوچھ. میں نے کہا وہ تو میں ان کو بتاتا ہوں کہ تم پاکستان میں تھے تو کہتے تھے یا الہی دکھا دے مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات تیری رحمت برستی ہے. میں نے کہا گے سمندر میں جانے سیکھو نا بات, ہم یہ نہیں کہتے, ہم نہیں کہتے یہ کرو وہ, ہمیں کیا ضرورت. ہم کہتے کلمہ پڑھا, ہم اللہ رسول کی بات تلاش کرو. چار لاکھ حاجی لگا کے جاتا ہے جہاں دادی نانی والی برادری والی جو لے کے جاتا ہے وہی لے کے آتا ہے. یہ مقتدی ہے اسلام, علماء مشائخ مکہ مدینہ حج عمرہ جہاں کھڑا ہے کھڑا رہے. میں نے دادی نانی باپا برادری سے نہیں دیکھا, یہ تھے مقتدی اور مقتدی. اور یہ سارا فساد جو بالکل خاندانوں اور برادری لاتے. دیکھو بات سیدھی سی ہے, آپ ایک مشین خریدتے ہیں, کوئی بھی مشین خریدتے ہیں, اس کے ساتھ ہدایت نامہ ہوتا ہے, یہ مشین ہے اس کو ایسے چلانا ہے, اس طرح چلانا ہے, یہ پرزا اس کے لیے, یہ بٹن اس کے, سب لکھا. اگر آپ اس کے مطابق چلیں گے تو اس کی شاید لائف گارنٹی ساری زندگی استعمال کرو. لیکن آپ کو پیسے میں نے خرچے ہیں, میری مشین ہے, میں بھی تو عقل والا ہوں. ادھر ادھر کرو تم تو چند سیکنڈوں منٹوں اس کو خراب کر دو. اس کائنات کو مشینی سمجھو, اور جو اللہ نے ہدایت نامہ اتارا ہے اسلام اور اس کو سکھانے سمجھانے والا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے مطابق چلیں گے اللہ کی قسم خاندان برادریاں ملک شہر علاقہ دنیا پرسکون. اور اگر اپنی مرضیاں تو بس دیکھ لو, گھر اجڑ گئے, برادریاں اجڑ گئی, خاندان اجڑ گئے, تباہیاں آ گئی سارے. اللہ معاف فرمائے, کیا بتاؤں, اس دنیا کو ہم نے جہنم بنا گھر سے لے کے اللہ تعالی جی اپنی مرضی. یہی بات سمجھائی جا رہی ہے. پچھلی دفعہ سورت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کے آداب دو خطبوں میں نے بتایا, ہم نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور ادب اس عید کی روشنی میں یہ بیان کر رہا. اس کو بڑا بنا کے بھیجا اللہ, اگر اپنی مرضی کرنی ہے تو. میں بتا رہا تھا کہ کچھ لوگ متبع ہوتے ہیں, کچھ لوگ مبتدع ہوتے ہیں. اس لیے تو اقبال بچارہ 70-80 سال پہلے کہہ گیا, خود بدلتے ہیں قرآن کو بدل دیتے ہوئے کس قدر بے توفیق فقیہ آنے آ رہا. قبیلے کر لینی مطلب, اور کیونکہ اصل یہ ہے, یہ بنیادی بات. اب اس کی روشنی میں میں بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ غزوہ خندق کا جابر والا واقعہ کتنا مشہور ہے, دعوت والا, اور اس میں کتنے سبق ہیں. لیکن چونکہ یہ طے کر لیا ہے کہ جب کھانا پکے تو اس پہ کچھ کلام پڑھا جائے اور اس کو ختم کیا جائے, تو میں نہیں کہتا تم کرو یا نہ کرو, میرا یہ نہیں مطلب. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بات وہاں کیا ہو رہی ہے اور تم کھینچا تانی کر کے وہاں سے ختم نکال رہے ہو. کبھی ختم کا ثبوت مل گیا یار, ختم کا ثبوت. جتنی بڑی باتیں یہاں سے ثابت ہو رہی ہیں, جہاد اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت, رسول اللہ کے معجزہ کا ظہور, اور صحابہ کرام کا بھوک برداشت کرنا, اور جہاد اور مقابلہ, پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہیں یہاں سمجھنے والی. اور ساری چھوڑ کے بس پیٹ پلیٹ کی بات ہے. تو میں یہ اسلام یہ سوچو, کہتے جی یہاں سے دلیل نکلا. میں نے کہا یار کیسے دلیل نکلی, وہاں تو 1400-1500 کا قافلہ کھانا کھا گیا. کتنے لوگوں کا کھانا, 10-12 آدمیوں کا کھانا 1400 کے قریب کھا گیا. اور یہ یہاں کئی دفعہ 5-5, 7-7 آدمیوں کا کھانا ایک آدمی کھانا, یہ دلیل. بات تو کرنے لگی, وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لب مبارک تھوک مبارک ڈالا, سب نے کھایا, دیکھ رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لب ڈالا.
عالم صاحب کتنے صاف ستھرے ہیں، 10 دفعہ برش کیے ہوئے اور دانت چمکتے سب تھوک ڈالے، میں دیکھوں گا کون کھائے گا، کیسی دلیل بنتی ہے؟ تو بہرحال میں یہ بتا رہا تھا آپ کہ کھانے میں بھی کوئی ایسا تکلف نہیں آپ کرتے تھے کہ سارے لوگ جو ہیں نا وہ بعد میں کھائیں گے اور محمد رسول اللہ پہلے کھائیں گے، یہ دیکھا. اچھا شاید کسی کے ذہن میں آئے کہ پینے میں بھی ایسا ہوگا، پھر یہ سارے بعد میں پیئے محمد رسول سے پہلے پیئے، نہیں ایسا بھی نہیں. وہ مشہور واقعہ حدیث میں موجود ہے، ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالی کہ دودھ کا ایک برتن آیا، مجھے بڑی بھوک لگی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا، میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ، میں نے کہا جی یہ برتن لو، آپ نے دعا کی، یہ جو صفہ والے بیٹھے ہیں نا صحابہ صفہ، سب سے پہلی مدینہ یونیورسٹی جو محمد رسول اللہ نے کیمپ کی صلاح سے، یہاں وہ تھے ان کا گھر بار نہیں تھا، صحابہ طلبہ وہ یہاں رہتے، ان کو جا کے پلا، یہ پہلی یونیورسٹی تھی جہاں سے محدث مفسر مربی علماء کمانڈر نکلے، اور نکلے روم لے گئے، لے گئے اسلام، لے گئے یمن، لے گئے عراق، لے گئے مصر، لے گئے، اقبال کی زبان میں تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، یہ سمت بھی چاہے صفت سیل رواں چاہے، وادی بھی ہماری صحرا بھی ہمارا. یہاں سے وہ نکلے کہ ایک صدی ختم ہونے سے پہلے ایرانیوں، رومیوں، یونانیوں، مصریوں کی تہذیبوں کو ملیا میٹ کر کے محمدی تہذیب و ثقافت کے جھنڈے پوری دنیا میں لہرا دیے، اور لوگ انگلیاں منہ میں لے کے حیرانگی سے کہنے لگے بات کیا تھی، نہ روم ایران سے دبے، یہ چند بے تربیت اونٹوں کے چرانے والے جن کو ہوتا تھا کافور پہ نمک کا دھوکا، وہ بن گئے دنیا کو اکسیر بنانے والے، دیکھنے کو نکل آئی ساری خدائی گھر سے جو نکلے محمد کے گھرانے والے سے، یہاں سے یہ نکلے پلاؤ پلایا، اس نے پیا، اس نے پیا، اس نے پیا، اس نے پیا، سب نے پیا، اللہ نے برکت ڈال دی. اتاب کتنی ہے. اب ہریرہ نے یہ نہیں سوچا رضی اللہ تعالیٰ نے کہ میں بھی تو انہی میں سے ہوں، اب یہ سب انہوں نے پی لیا، اب میں پیوں، واپس لایا، پلا دیا سب کو، جی پلا دیا، فرمایا اب ایک میں رہ گیا ہوں، ایک تو رہ گیا. ابو ہریرہ رضی اللہ، اب ایک میں رہتا ہوں، ایک تو رہتا ہے، جی میں پی، میں نے پیا اور پی، میں نے اور پیا اور پی، میں نے اور پیا تین دفعہ، چوتھی دفعہ میں اور پی، میں نے بس لا اجدلی مسا، اب میرے پیٹ میں گنجائش نہیں. جب سارے مسافر پی چکے، درویش پی چکے، طالب علم پی چکے، شاگرد پی چکے، سارے درویشوں طالب علموں کا جھوٹا پیالہ نبیوں رسولوں کے سردار نے اپنے ہاتھ میں لیا اور اس پر اپنے وہ پیارے ہونٹ رکھے جو معراج کی رات جنت کے پیالے پر رکھے، اور دنیا کو بتا دیا کہ یہ اونچ نیچ میری شریعت میں نہیں ہے، یہ پلیٹ حضرت صاحب کی، یہ گلاس حضرت صاحب کا، یہ کھانا حضرت صاحب، یہ حضرت صاحب کو علیحدہ مخلوق بنا رکھا ہے، یہ رسول اللہ عظم کی شریعت ہے. کھانے پینے کی بھی کوئی ایسی بات نہیں، ہمارے یہاں جوٹ جاٹ جوٹ جاٹ ختم ہو، چار مہمان چار گلاس، چار بڑی پلیٹیں چار چھوٹی پلیٹ، چار بڑی چمچیاں چاہتی ہیں، اور تو مصیبت بھی پڑی، پھر اخراجات بڑھاتے ہیں، پھر وہ دھونے والیاں رکھنے پڑتی ہیں، چھوٹ چھا چھوٹ چھاٹ پکڑا. گرمی کا موسم ہوتا ہے، اللہ کے نیک بندے، اللہ ان کے مال و دولت میں برکت کرے، جن کو اللہ دیتا ہے وہ خرچ کرتا ہے، یہ مساجد، یہ مدارس، یہ جہاں، یہ جو رونقیں، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ بیوہ کے منہ میں لکمے جا رہے ہیں، جو تیموں میں، واللہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات. اللہ ایسے لوگوں کے مال و دولت میں ہمیشہ دعا کرتا
یا اللہ یہ جتنے مال دولت والے ہیں ان کے مال دولت اور بڑھا. میرا یہ جذبہ ہوتا ہے کہ جب ان کا مال بڑھے گا مساجد بنیں گی, مدارس بنیں گے, جہاز چلے گا, کام چلے گا. مذہبی بھی تو یہ, یہودی بھی تو یہی کچھ ہی کر رہے ہیں, سارا ان کا فنڈ چل رہا ہے, ہمارے بھی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے مال و دولت میں برکت کرے. تو مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بیچارے لگاتے ہیں لاری اڈوں پر, اسٹیشنوں پر ٹھنڈے پانی کا انتظام کرتے ہیں. پھر آیا گلاس ایسے کر کے آدھا گلاس پانی نیچے, اور تمہیں شرم نہیں آتی ٹھنڈا پانی لایا کرتے ہو؟ مسلمان نے پیا تم پیو, سب نے پی رہا ہوتا ہے مسلمان پہ لا کو کون ہے تم؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کا جھوٹا پلیت نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے طالب علم درویشوں کا جھوٹا پیا, تو بڑے ان سے چھوڑ دے, بری حرکتیں غلط حرکتیں چھوڑ, پانی ضائع کرتے ہیں, چیزیں ضائع کرتے ہیں, چھوڑ چھوڑ. کھانوں کی طرف میں اگر آ جاؤں, یہ حالوں میں جو ہوتا ہے اور آنکھوں میں بھوک ہوتی ہے, جو پلیٹیں بھرتے بھر بھر کے اور بعد میں شدیدوں کو لے کر ٹیبل کے نیچے ڈال, شرم خدا کا خوف کرے گا کیا میں آپ چھوڑوں. بارہ میں یہ کہہ رہا تھا, یہ جو اللہ نے فرمایا رسول سے آگے نہ بڑھو, یہ چلنے میں بھی نہیں ہے, کھانے میں بھی نہیں ہے, پینے میں بھی نہیں ہے, اور بیٹھنے میں, تو اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب شان نزول سے سمجھ آئے گا, سبب نزول سے سمجھ آئے گا, وہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں. جب اللہ نے فضل کیا نا, مکہ فتح ہو گیا, اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا, نبی پریشان نہ ہو, وقت آئے گا, وقت فتح ہوگا, اللہ کی مددیں آئیں گی, راستے کھلیں گے, تو دیکھے گا دین میں جماعتوں کی جماعتیں آئیں گی, آئیں گی, پریشان نہ ہو. اور جہاد راستہ بناتا ہے, واللہ اس لیے مجاہد کے درجے بڑے اونچے ہیں. وہ جنت جس کی چوڑائی زمین اسمان کے درمیان, دو شراب شہد کی نہریں, مشک کافور کا گارا, زعفران کی بٹی, رف رف کا راکٹ, ہمیشہ رہنے والی جوانی, مہمانی رب کا دیدار, اس جنت کے 100 درجے اللہ نے مجاہد کے نام لگا دیے. اور اگر یہ شہید ہو جائے تو اس کی جگہ جنت الفردوس سب سے اونچی جنت. اس کی وجہ یہ ہے کہ مجاہد کو اللہ پیار, مجاہد سے اللہ کو پیار ہے. کیوں؟ کیونکہ مجاہد راستہ بناتا ہے. اللہ خالق مالک کی بات کھڑی سچی ٹھوس آگے جانی چاہیے, لیکن لوگ آگے اکڑ جاتے ہیں, سینے پھلا کے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور وہ آگے گردنے نہیں جانے دیں گے, آگے کلمے کو نہیں جانے دیں گے. پھر مجاہد آتا ہے میدان میں, کہتے میں بھڑوں گا, میں ٹکراؤں گا, میں ہزارہ داری توڑوں گا, جگہ گیری ختم کروں گا, میں آزادی کی فلاح بناؤں گا. جو اللہ کو پوجنا چاہتا ہے پوجے, جو نہیں چاہتا نہ پوجے, لیکن میں جگہ گیری نہیں چلنے دوں گا, میں لڑاؤں گا اپنا مال اور جان. اللہ کو یہ مجاہد اس لیے پیارا, یہ راستہ بناتا ہے, یہ موسم ہے قوم کا. جب یہ راستہ بنا, اب جماعتیں آ رہی ہیں مسلمان ہونے کے. بنو تمیم کا قبیلہ آیا, یہ مشہور قبیلہ تھا عرب کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما, صحابہ کرام بیٹھے ہیں رضوان اللہ علیہ مجمعین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اسلام کی باتیں سمجھا رہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے مشورہ کرنا شروع کر دیا کہ آپ کی عادت مبارکہ ہے کہ جب کوئی قبیلہ آتا ہے مسلمان ہونے کے لیے, تو ان میں ایک کو امیر بنا دیتے ہیں, جاتے ہیں. آج پتہ نہیں کس کو امیر بنائیں گے, جانتے تو تھے وہ پہلے, ایک دوسرے کو مشورہ شروع ہو گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے کہا کہ یہ جو بیٹھا نہیں ہے کافر محبت, اس کو امیر بنائیں گے, اور اس کو امیر بننا چاہیے, اور یہ امیر بننے کے اہل ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالی نے کہا نہیں, تمہیں غلطی لگ رہی ہے ابو بکر, وہ پیچھے عقبہ بن حابس نہیں بیٹھا, ہاں یہ امیر بنے گا اور اس کو بنانا چاہیے. کچھ لوگ ابو بکر کی حمایت میں ہو گئے, کچھ لوگ عمر کی حمایت. یہ بخاری مسلم کی حدیث سنا رہا ہوں, سورۃ حجرات کی پہلی آیت کی تفسیر میں جا کے پڑھ لو, ابن کثیر تفسیر, جو تمہارا دل چاہے تفسیر پڑھو. یہ پہلا ادب سمجھا رہا ہوں, پہلا ادب. شروع میں نے بات کی تھی کہ ادب وہ نہیں, 13ویں 14ویں 15ویں صدی کے علماء طے کرے, ادب وہ ہے جو اللہ ادب بتائے. یہ پہلا ادب سن لو محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم. کچھ لوگ ابو بکر صدیق کی حمایت میں ہو گئے رضی اللہ, کچھ لوگ عمر کی حمایت میں ہو گئے,
آوازیں بلند ہوگی. اللہ نے اس وقت یہ تاری یا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو اللہ رسول سے آگے نہ بڑھو. جب اللہ نے مقرر نہیں کیا امین کون ہوگا, رسول اللہ کون ہو, تم کون ہو, تم کیا کھاتے, کون ہو, کون یہ ڈانٹ کن کو پڑ رہی ہے, بکر عمر کو ڈانٹ پڑ رہی, کون ہو تم, تمہارا کون سفارا ہے, مسئلہ پسند دین نہیں, دین وہ ہے اللہ نازل کرے گا محمد رسول اللہ سمجھائے گا کون ہو تم. تو بڑی شان ہے بکر کی, معلوم ہے آپ بڑی شان ہے عمر کی, ہمیں معلوم ہے بکر کی. ایک بات عرض کرتا ہوں شان میں ایک دفعہ, اس دفعہ رضی اللہ تعالیٰ آپ نے فرمایا جنت کے آہر دروازے ہیں, اس سے فلانے کی والا, اس سے فلانے کی والا. ہم نے کہا جناب مقصد تو جنت میں جانا ہے, کسی میں چلے جائیں گے کام بند. ویسے میں پوچھتا ہوں ایسا ہوگا, میں ہاں وہ تو ہے کہ جنت کے آٹھوں دروازے تجھے پکاریں گے. عمر کی بڑی شان ہے, لیکن اس وقت ایک بات عرض کرتا ہوں, سارے صحابہ آئے اللہ ان کا آنا قبول کرے, وہ مرید ہے, مرید میں ارادہ کرنے والے, اور عمر مرید نہیں مراد ہے محمد نے مانگ کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. مقام شان اپنی جگہ, لیکن جب باپ قدم رسول کی آئی, احترام رسول کی آئی, حرمت رسول کی آئی, مقام رسول کی آئی, اہمیت حدیث کی آئی, اللہ نے ان کو ڈانٹا جب مکہ عمر کا مشورہ قوم آئے دین نہیں. جن کو امت نے امام صاحب, محدث صاحب, مفسر صاحب, پیر صاحب, مرشد صاحب, بابا صاحب بنا لیا, ان کے قول فتوے کہاں سے دین ہوں گے. یہ ہے پہلا ادب. کیا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ جائے, من خواہش کی بات, علاقے کی بات, سردار وڈیرے کی بات, امام کا قول, مفتی کا فتویٰ, پھر مرشد کا ارشاد, بیوی کا نخرہ, بیٹے کی ادا, دوست کی فرمائش, سوسائٹی کا تقاضا, نظام دستور, قول فتوے سب پیچھے کرو اور حدیث رسول, ارشاد رسول کو آگے کرو. یہ با ادب ہے ادب کرنے والا. اور جو حدیث رسول سن کے اگرچہ مگرچہ چونکہ چنانچہ وہ جی یہ وہ آخر ان کے پاس, آخر ان کے پاس لباس جاؤ کوئی دن, آخر ان تو آخر عمل کرنا ہے کہ عمل تو کرنا ہے, من حرام پہ الٹا ڈیر. اپنے خول کو نہ چھوڑنا برادری, بابا دادا پاپ, اور اپنا دھڑا اور اپنی پارٹی, اپنا قول فتوا, سب سے بڑا بے ادب گستاخ یہ ہے, بڑا جھک جھک کے ملتا ہوں. اور یہ اللہ بیان کر رہا ہے. اور ایک بات اور سن لو, اس میں حدیث آ گئی تھی امیر کون ہوگا, حدیث نہیں نہیں آئی تھی, انتظار نہیں کی. ابھی آنا تھا حکم کہ کس نے امیر بننا ہے, انہوں نے انتظار نہیں کیا, ان کو ڈانٹ پڑی. اب ساری حدیثیں آ گئی, عقیدے کی حدیثیں آ چکی ہیں, نماز کی, درود کی, وظیفے کی, اور آنکھوں کے متعلق, کانوں کے متعلق, زبان کے متعلق, شکر سور کے متعلق, لباس کے متعلق, صبح کے متعلق, شام کے متعلق, رات کے متعلق, ساری حدیثیں آ چکی ہیں. اب کوئی حدیث نہیں آنی. اب جو ان کی طرف نہیں دیکھے گا تو وہ کیا ڈانٹ کا مستحق نہیں, سب سے بڑا بے ادب گستاخ وہ نہیں, اپنی مرضیاں کرتا. اس لیے تو میں نے کہا تھا کہ مرضی کی تھی اپنی, حشر منہ کی لڑ رہے ہیں, انہیں تھوکیاں محبتوں کا ملکوں نہیں پڑنا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.